السلام علیکم ڈیئر ویورس، اللہم صلی علی محمد والے محمد۔ ویلکم ٹو مائی چینل رانا شاہروخ آفیشیل۔ آج کی ویڈیو تمام لائر کمیونٹی کے لیے موسٹ امپورٹنٹ ویڈیو ہے۔ ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن ملتان کی جانب سے تمام ویورس کو الرٹ کیا جاتا ہے کہ معزز اراکین بار کو جناب اعلیٰ اس بات سے مطالعہ کیا جاتا ہے کہ ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن ملتان کے زیر اہتمام حکومت پنجاب کی جانب سے فنائز ایکٹ 2024 کو وکلا صاحبان یکسرا مسترد کرتے ہیں اور متنازع فنائز ایکٹ کو فوری طور پر معطل کرنے کا مطالبہ کرتے ہیں۔ متنازع فنائز بل کے خلاف مورخہ 1 اگست 2024 بروز جمعرات صبح 8 بجے چونک کچہری ملتان میں وکلا صاحبان دھرنا دیں گے۔ تمام معزز وکلا صاحبان وقت مقرر پر چونک کچہری تشریف لائیں۔ سید عارف حسین شاہ، جنرل سیکرٹری ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن ملتان کی جانب سے جاری کردہ لیٹسٹ نوٹیفیکیشن۔ مزید معلومات کے لیے بار کے آفیشیل نمبرس پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ جو ہے وکلا برادری کو اپنے زمان میں رکھے اور کامیاب کام رکھے۔